दोस्तों, मूवी का स्टार्ट दो स्कूल बसेस को दिखाकर होता है जिसमें सारी लड़कियां मौजूद होती हैं। यहाँ पर एक लड़की होती है जिसका नाम मित्सुको होता है और वो अपनी कॉपी में कुछ न कुछ लिख रही होती है। ये सब देखकर सारी लड़कियां उसे चिढ़ा रही होती हैं कि क्या तुम हर वक्त पागलों की तरह कुछ न कुछ लिख रही होती हो। इसी तरह से उस लड़की का पेन नीचे गिर जाता है। मित्सुको जैसे ही अपनी पेन उठाने की कोशिश करती है, नीचे झुकती है, तब वहां पर ऐसी कोई चीज आती है जो दोनों बसों को बीच में से काट लेती है। इसी तरह से बस में बैठे हुए सारे लोग बीच में से कट जाते हैं और जैसे ही मित्सुको यहाँ से उठती है वो देखकर परेशान हो जाती है सब कुछ। और मित्सुको वहाँ से भागने की कोशिश करती है और वो देखती है कि वो तेज चीज़ कोई और नहीं बल्कि हवा ही थी। इसी तरह से मित्सुको वहाँ से तेज़ी से भागती है। जैसे ही भागती है वो देखती है कि सामने से चार गर्ल्स जा रही हैं। वो उनको बचाने की कोशिश करती है और उन्हें नीचे गिरा देती है। अनफॉर्चुनेटली ये सिर्फ और सिर्फ एक लड़की को वहाँ से बचा सकती है। उसके बाद ये दोनों लड़कियां देखती हैं कि कुछ लड़कियां आ रही हैं जो साइकिल पर मौजूद होती हैं। ये दोनों चाहती हैं कि उन दोनों को भी बचाया जा सके, लेकिन जैसे ही वो आगे बढ़ती हैं इसी तरह से फिर से हवा तेज़ से आती है और इन सारे लोगों को मार देती है सिवाय मित्सुको के। इसी तरह से मित्सुको वहाँ से भाग निकल जाती है और वह जाते जाते एक नदी के सामने आकर पहुँच जाती है। यहाँ पर ये देखती है कि बहुत सारी डेड बॉडीज पड़ी हुई होती हैं जो बीच में से कटी हुई होती हैं। इसका मतलब इन सब को हवा ने काट डाला था। और यहाँ पर ये मुँह हाथ धोती है अपना और एक डेड बॉडी से कपड़े उतार कर खुद चेंज कर लेती है। इसी तरह से दोस्तों अगला सीन दिखाया जाता है जिसमें दिखाया जाता है मित्सुको किसी स्कूल में जा रही होती है। इसी तरह से मित्सुको से एक लड़की मिलती है जो उससे पूछती है कि तुम कैसी हो। मित्सुको वहाँ पर परेशान हो जाती है और हैरान भी हो जाती है और वो कहने लगती है कि तुम तो जिंदा हो। ये सब देखकर मित्सुको की फ्रेंड बहुत शॉक हो जाती है और इसी तरह से हवा का एक झोंका आता है जिसकी वजह से मित्सुको परेशान होकर बिल्डिंग के अंदर चली जाती है। अब उसके अंदर में ये बात आ गई थी कि जो भी हवा आएगी वो उससे बीच में से काट देगी, इसीलिए वो अपनी दोस्त को बचाने की कोशिश करने के लिए वो भी अंदर से भाग आती है। यहाँ पर मित्सुको की दोस्त उससे पूछती है कि तुम्हें आखिर हुआ क्या है, तुम आखिर इतनी अजीबो गरीब हरकतें क्यों कर रही हो। जिसकी वजह से मित्सुको रिप्लाई करती है कि मैंने देखा, पता नहीं वो सच था या झूठ, लेकिन सारी लड़कियाँ जो बस में बैठी हुई थी वो हाफ हाफ हो गईं, उनको हवा ने काट लिया था। उसके बाद उसकी फ्रेंड उसका हाथ बाहर निकालकर खिड़की से दिखाती है कि ये हवा देखो, इससे कुछ भी नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा वहम है। इसी तरह से अब मित्सुको रिलैक्स फील करती है। उसके बाद सारी दोस्तें इकट्ठा हो जाती हैं और ये प्लान करती हैं कि आज वो स्कूल बंक करेंगी। तभी वहाँ पर इन लोगों की टीचर भी वहाँ पर आ जाती है जो उनको देखकर समझ जाती है कि ज़रूर ये लोग कोई शैतानी कर रहे हैं और वो लोग यहाँ से भाग निकलते हैं और उनकी टीचर उनके पीछे भागने की कोशिश करती है लेकिन वो पीछे ही रह जाती है। अगला सीन दिखाया जाता है जिसमें मित्सुको अपने फ्रेंड्स के साथ लेक पर बैठी हुई होती है, जहाँ पर उन लोगों की एक फ्रेंड उठती है। वो उनको बताती है कि ऐसा भी होता है कि एक मिरर वर्ल्ड होती है जिसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इस दुनिया में नहीं होती और कुछ चीज़ें जो यहाँ पर होती हैं वो उस दुनिया में नहीं हो रही होती। इसी तरह से वहाँ पर नदी में से एक मगरमच्छ निकलता है जो इन लोगों की एक बेस्ट फ्रेंड को खा लेता है, लेकिन बाद में वो ये लोग देखते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। जिसकी वजह से मित्सुको की फ्रेंड उसे कहती है कि देखो, मैंने कहा था ना, जो ये चीज़ यहाँ पर होगी वो वहाँ पर नहीं होगी। इसका मतलब है इन दोनों दुनियाओं में हर कुछ अपोजिट होता है और इन लोगों की बेस्ट फ्रेंड जो होती है वो बिल्कुल सही सलामत होती है। अब ये सारी लड़कियां रिलैक्स फील करती हैं और वो देखती हैं कि यहाँ पर एक बेड पड़ा होता है। उसका तकिया उतार लेती हैं और वो लोग एक दूसरे के साथ खेलना शुरू कर देती हैं। और यहाँ पर दिखाया जाता है कि दो लड़कियाँ पेड़ के सामने खड़ी हुई होती हैं जिनमें से एक ब्राइड होती है। ये कहा जाता है कि ये दोनों लड़कियाँ आपस में शादी कर लेती हैं। इसी तरह से ये प्लान करती हैं कि अब हम ऐसा कुछ करना चाहिए जो हम इस दुनिया में करेंगे वो उस दुनिया में नहीं होगा। इसीलिए अब ये सारे लोग वापस स्कूल चले जाते हैं। अब ये सारे लोग क्लास में बैठे हुए होते हैं और लेक्चर अटेंड कर रहे होते हैं। इसी वजह से यहाँ पर मित्सुको को एक तकिया दिखता है नीचे, वो उठाने के लिए उठती है तो इतने में इनकी टीचर गोलियाँ चला लेती है और सारा क्लास यहाँ पर मर जाता है। इसी तरह से मित्सुको यहाँ पर बच जाती है और वो देखती है अपनी टीचर को अपने सामने आते हुए। इसकी टीचर से कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने स्कूल बंक करने की कोशिश क्यों करी। और वो उससे कहती है कि अब तुम्हें इसकी सज़ा मिलेगी और अब तुम नहीं बच पाओगी। इसी तरह से मित्सुको की दो फ्रेंड्स आ जाती हैं जो उसे बचाने में कामयाब हो जाती हैं, लेकिन जैसे ही वो लोग बाहर निकलते हैं तो मित्सुको की दोनों फ्रेंड्स को अब दूसरी टीचर मार देती है।
اسی طرح سے اسکول میں جو بھی بچیاں بچ جاتی ہیں وہ بھاگ کر باہر نکل آتی ہیں، ان کے ساتھ مٹسوکو بھی ہوتی ہے۔ جیسے ہی یہ لوگ باہر نکلتے ہیں تو ان کو اگر ٹیچر نے نہیں مارا تو ان کو ہوا کاٹ لیتی ہے۔ بھاگتے بھاگتے مٹسوکو اب پولیس اسٹیشن میں آ جاتی ہے، وہاں پر ایک پولیس فیمیل آفیسر ہوتی ہے جس کو یہ ساری بات بتاتی ہے۔ اسی طرح سے وہ فیمیل آفیسر اس پر ہنستی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے اسٹوڈنٹس والے کپڑے تو نہیں پہنے، اور اسے مرر دکھاتی ہے جس میں مٹسوکو بالکل ہی چینج لگ رہی ہوتی ہے، اور یہ سب دیکھ کر مٹسوکو بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ اب یہیں پر دکھایا جاتا ہے کہ مٹسوکو کی شادی ہے، اسی لیے اب یہ سارے لوگ اور پولیس آفیسر مٹسوکو کو اپنی گاڑی میں لے کر وہاں پر جا رہی ہوتی ہے، یعنی کہ ہال میں جا رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پر لوگ سارے جمع ہو جاتے ہیں اور مٹسوکو کو کانگریچولیٹ کرتے ہیں اس کی شادی کے لیے۔ یہاں چرچ میں مٹسوکو کی ملاقات اس کی بیسٹ فرینڈ سے ہوتی ہے، جس سے پوچھ رہی ہوتی ہے کہ یہ آخر ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ اسے رپلائی کرتی ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے چپ چاپ دیکھتی جاؤ، کیونکہ ہمارے شریر کو کسی نے انڈر کنٹرول کر لیا ہے۔ مٹسوکو اپنا ویڈنگ گاؤن پہن کر باہر آتی ہے تو لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے مٹسوکو کی بیسٹ فرینڈ ان سب لوگوں کو مار دیتی ہے۔ اب مٹسوکو اپنے گروم کی طرف بڑھنے لگتی ہے، لیکن یہ گروم باکس میں بند ہوتا ہے۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھتی ہے تو اس باکس کا دروازہ کھل جاتا ہے اور وہاں سے ایک خوفناک سا پگ نکلتا ہے۔ مٹسوکو ڈر کر شیشے کی بوتل اٹھاتی ہے اور اس کو مارنے کی کوشش کرتی ہے۔ تب یہاں پر بہت سارا جھگڑا ہو جاتا ہے اور جس کی وجہ سے مارا ماری کی وجہ سے بہت سارے لوگ مر جاتے ہیں اور مٹسوکو باہر نکل آتی ہے۔ مٹسوکو بھاگتے بھاگتے ایک مرر کے سامنے آ جاتی ہے، مرر میں دیکھتی ہے کہ وہ اب دوسری لڑکی بن چکی ہوتی ہے۔ اب یہاں پر یہ ریسر بن چکی ہوتی ہے۔ جب یہاں پر کچھ لڑکیاں جمع ہو جاتی ہیں وہ اسے کہتی ہیں کہ تم تو مٹسوکو اچھی ریسر ہو، چلو بھاگنا شروع کرو۔ لیکن اس کا نام یہاں پر مٹسوکو نہیں بلکہ کوئی اور ہی نام ہوتا ہے۔ اس طرح سے مٹسوکو یہاں پر بھاگنے کی کوشش کرتی ہے، بھاگتے بھاگتے ریس میں آ جاتی ہے جہاں پر یہ اپنی ساری فرینڈز کو پاتی ہے جو اسکول میں مر چکی تھی، اور ان سب کے پیچھے وہ سارے لوگ تھے جو چرچ میں تھے۔ وہ پگ بھی دیکھتی ہے جو ان کے پیچھے آ جاتا ہے۔ یہ سب بہت ڈراؤنا ہوتا ہے۔ یہاں پر مٹسوکو کی فرینڈز اسے کہتی ہے کہ تم یہاں سے اس دنیا سے نکل جاؤ۔ اسی طرح سے مٹسوکو بھاگتے بھاگتے اندھیری جگہ پر آ جاتی ہے، اور یہاں پر مٹسوکو دیکھتی ہے کہ بہت ساری لڑکیاں ہیں جو یونیفارم میں ہوتی ہیں۔ وہ ساری کہتی ہیں کہ ہم مرے ہوئے ہیں، اب تمہیں بھی مرنا ہوگا۔ اور یہاں پر پھر سے مدد مانگنے کے لیے اس کی بیسٹ فرینڈ آ جاتی ہے جو اسے کہتی ہے ان لوگوں کی چال میں تم لوگ نہیں آؤ گے، اور اپنا ریئل نیم بار بار یاد کرنے کی کوشش کرو مٹسوکو۔ اور اسی طرح سے وہ اسے مٹسوکو مٹسوکو کہنا شروع کر دیتی ہے، اور دونوں یہ لڑکیاں وہاں سے بھاگ نکل جاتی ہیں۔ اور یہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ مٹسوکو اپنے ریئل کیریکٹر میں آ چکی ہوتی ہے۔ اب مٹسوکو کی فرینڈ کے ہاتھوں میں وائرز لگی ہوتی ہیں۔ یہ اس فرینڈ اسے کہتی ہے کہ یہ وائرز کھینچو تاکہ میں اپنی ریئل ورلڈ میں آ جاؤں۔ مٹسوکو کو یہاں پر ڈر ہوتا ہے کہ اگر وہ وائر کھینچے گی تو اس کی دوست مر بھی سکتی ہے، لیکن بہت انسسٹ کرنے کے بعد مٹسوکو اس کی وائرز کو کھینچنا شروع کر دیتی ہے، اور جیسے ہی اس کی وائرز کھینچتی ہے تو مٹسوکو کی فرینڈ دو حصوں میں بٹ جاتی ہے۔ اب مٹسوکو ایک آدمیوں کی دنیا میں آ جاتی ہے جہاں پر وہ اس کے پوسٹرز لگے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگ اس کے پوسٹرز دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تبھی وہاں پر ایک لڑکا آتا ہے جو اسے کچھ بتاتا ہے جس کی وجہ سے مٹسوکو بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اب بعد میں ہوش میں ہوتی ہے، جب دیکھتی ہے کہ وہ ہوش میں آ گئی ہے تو وہ اپنے آپ کو ایک بوڑھے شخص کی دنیا میں پاتی ہے۔ اب یہاں پر دوستوں ریویل ہوتا ہے کہ وہ بوڑھا آدمی اسے بتاتا ہے کہ میں نے ایک گیم بنائی ہے جس میں کیریکٹرز ایڈ کیے ہیں، اور وہ سارے کیریکٹرز یہاں پر موجود ہیں، اور مٹسوکو یہ دیکھتی ہے کہ وہ سارے کیریکٹرز وہ پلے کر چکی ہے۔ اسی طرح سے یہ بوڑھا آدمی اس کو بتاتا ہے کہ میں تم لوگوں کا کنٹرول کر رہا تھا، تم لوگ تو پہلے ہی مر چکے تھے، لیکن میں نے تم لوگوں کا ڈی این اے استعمال کیا اور تم لوگوں کو پھر سے بنانے کی کوشش کی۔ اب یہاں پر بوڑھا آدمی مٹسوکو کو کہتا ہے کہ اس جوان شخص کے ساتھ تم جاؤ، کیونکہ تمہیں اس گیم کی آخری سیریز کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب یہاں پر مٹسوکو کو اپنی دوست کی کہی ہوئی بات یاد آ جاتی ہے کہ اگر اس دنیا میں ہم کریں گے تو وہ اس دنیا میں نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے مٹسوکو اب اس آدمی کو مار ڈالتی ہے، اور اس کو مارنے کے بعد وہ بوڑھے آدمی کی اس چھڑی کو لیتی ہے اور اس چھڑی سے اپنے آپ کو بھی مار دیتی ہے۔ اس طرح سے دوستوں پوری کہانی کا رخ بدل جاتا ہے۔ اب اس دنیا میں مٹسوکو تو مر چکی تھی لیکن اپنی اصلی دنیا میں وہ زندہ تھی۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ مٹسوکو کے فرینڈز اور جو بھی کیریکٹرز گیم میں موجود تھے وہ سارے کسی نہ کسی طرح سے اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ بھی ریئل ورلڈ میں زندہ رہیں، لیکن ہر کسی کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا کیونکہ ہر کسی کی ڈیسٹینیشن چینج ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگلا سین دکھایا جاتا ہے جس میں مٹسوکو برفانی جگہ پر موجود ہوتی ہے اور بالکل اکیلا پاتی ہے اپنے آپ کو۔ یہ دیکھ کر بہت شاک ہو جاتی ہے کیونکہ ساری دنیا ختم ہو چکی تھی،
اور یہ بہت ہی ڈراؤنا سین ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، شکریہ۔